بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبق نمبر دو. سبق نمبر دو. سوال. سوال. دعا کون سنتا ہے؟ دعا کون سنتا ہے؟ جواب. جواب. دعا اللہ سنتا ہے. دعا اللہ سنتا ہے. سوال. سوال. زندگی اور موت کون دیتا ہے؟ زندگی اور موت کون دیتا ہے؟ جواب. جواب. زندگی اور موت اللہ دیتا ہے. زندگی اور موت اللہ دیتا ہے. سوال. سوال. تم اپنا سر کس کے سامنے جھکاتے ہو؟ تم اپنا سر کس کے سامنے جھکاتے ہو؟ جواب. جواب. ہم اپنا سر صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں. صرف اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکاتے ہیں. سوال. سوال. قرآن کس کی کتاب ہے؟ قرآن کس کی کتاب ہے؟ جواب. جواب. قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے. سوال. سوال. قرآن کیا سکھاتا ہے؟ قرآن کیا سکھاتا ہے؟ جواب. جواب. قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں سکھاتا ہے. قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں سکھاتا ہے. قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں سکھاتا ہے. قرآن دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں سکھاتا ہے. سوال. سوال. کیا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے؟ کیا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے؟ جواب. جواب. ہاں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے. ہاں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے. سوال. سوال. فرشتہ کسے کہتے ہیں؟ فرشتہ کسے کہتے ہیں؟ جواب. جواب. اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق کو فرشتے کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی نورانی مخلوق کو فرشتہ کہتے ہیں.